is another episode of Facts with Rifat. कराची के ऊंट वाले और अमरीकी नायब सदर की दोस्ती। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रिफत आवान और आप देख रहे हैं मेरा प्रोग्राम। आज मैं एक ऐसी कहानी सुनाने लगी हूं जिसकी तफसील तारीख की किताबों में दफन होकर रह गई है। बल्कि ये कहानी नहीं, एक हकीकत है जिससे आजकल के लोग शायद कम ही वाकिफ हों। तो शुरू करते हैं। ये अब से ठीक 59 बरस पहले की बात है। 20 मई 1961 को अमेरिका के उस वक्त के नायब सदर लंदन बी जॉनसन पाकिस्तान के दौरे पर कराची पहुंचे थे। उनका काफिला ड्रग रोड मौजूदा शार फैसल पर हवाई अड्डे से ऐवान सदर की तरफ रवाना था। सड़क के इतराफ इनका खैर मकदम करने वाले अवाम का हजूम था। जॉनसन ने तमाम सफारती और हिफाजती आदाब बलाए ताक रखते हुए कई बार रास्ते में अपनी गाड़ी रोकी और गाड़ी से उतरकर लोगों से हाथ मिलाए और खुशखल्की से बातें की। ड्रग रोड रेलवे स्टेशन के नज़दीक उन्हें अचानक एक ऊंट गाड़ी नजर आई। वो अपने काफिले को रुकवा कर गाड़ी से उतरे और हिफाजती तदाबीर का ख्याल किए बगैर सीधे उस गाड़ी के मालिक के पास पहुंच गए, जिसका नाम बशीर अहमद था। उन्होंने तर्जमान की मदद से उससे बेतकल्लुफाना गुफ्तगू की। ऊंट गाड़ी पर भरोसा लदा हुआ था। लंदन बी जॉनसन के इस्तफसार पर बशीर अहमद ने उन्हें बताया कि यह मवेशियों का चारा है और इसके ऊंट की उम्र 5 साल है। बशीर अहमद ने जॉनसन को यह भी बताया कि वो अपने ऊंट को प्यार से गाजी कहता है। बशीर अहमद की सादगी पर जॉनसन बहुत खुश हुए और उन्होंने इससे कहा कि आज से हम दोनों दोस्त हैं और क्या वो अपने इस नए दोस्त से मिलने के लिए अमेरिका आना पसंद करेंगे। बशीर अहमद ने जवाब दिया, क्यों नहीं, बेशक बेशक, शुक्रिया शुक्रिया। इन अल्फाज के अलावा वो कुछ और ना कह सके। इस पर सब लोग हंस पड़े। जॉनसन ने बशीर को एक खूबसूरत बॉल पॉइंट कलम तोहफे के तौर पर दिया। बशीर अहमद अमरीकी नायब सदर से इस इत्तफाकिया मुलाकात को शायद भूल जाते, मगर अगले दिन तमाम पाकिस्तानी अखबारात में इनकी खूबसूरत तस्वीर छपी हुई थी। रातों रात वो पाकिस्तान के एक बड़े आदमी बन गए थे। चंद दिन बाद रोजनामा जंग कराची में मारूफ कालम नगार इब्राहिम जलीस ने अपने कालम वगैरह वगैरह में इस वाक़े का जिक्र किया और लंदन बी जॉनसन के इस इक़दाम की बड़ी तारीफ की। उधर अमरीकी सफारत खाने ने इस कालम का तर्जमा लंदन बी जॉनसन को, जो अमेरिका पहुंचे थे, रवाना कर दिया। ये कालम पढ़कर लंदन बी जॉनसन को कराची का ऊंट गाड़ीबान और इसको दी गई दावत याद आ गई। लंदन में जॉनसन ने फौरी तौर पर बशीर अहमद को सरकारी तौर पर अमेरिका आने की दावत भिजवा दी, जिसके बाद अखबारी नुमाइंदों, अमेरिकी सफारत खाने के अफराद, सियाह और तमाशबीन सभी ने लांडी में उनकी बोसीदा झोंपड़ी पर यलगार कर दी। बशीर अहमद इस झोंपड़ी में उस वक्त से मुकीम थे जब वो अपना घर बार बरेली में छोड़कर पाकिस्तान आए थे। बशीर अहमद अमरीकी नायब सदर की दावत मिलने के बाद एक और उलझन में मुब्तला हुए कि वो रोज़ कुआं खोदते थे और रोज़ पानी पीते थे। अगर वो अमेरिका चले गए तो इनके बच्चों का रिस्क कैसे चलेगा। अमरीकी सफारत खाने ने इस मसले का हल यूँ निकाला कि बशीर अहमद की अदम मौजूदगी में उनके बच्चों को 25 रुपये रोज़ाना देने का इंतज़ाम कर दिया। बशीर अहमद इस तरफ से मुतमईन हुए तो उन्होंने अपने यादगार सफ़र की तैयारियां शुरू कर दी। उधर अमरीकी ज़राए अबलाग में जब ये खबर आम हुई तो रीडर्स डाइजेस्ट ने अमेरिका में बशीर अहमद का मेज़बान बनने की पेशकश कर दी और यूं पासपोर्ट और वीज़े के मराहल से गुजरने के बाद 14 अक्टूबर 1961 को बशीर अहमद अमेरिका के सफ़र पर रवाना हो गए। सफ़र पर रवानगी से कबल हुकूमत पाकिस्तान ने बशीर अहमद के मलबूसात पर खुसूसी तवज्जो दी और उन्हें 3 शेरवानियाँ और एक जना कैप तोहफे में पेश की ताकि वो अमेरिका पहुंचकर एक बावकार पाकिस्तानी की तरह नजर आएं। हुकूमत ने लंदन बी जॉनसन को पेश करने के लिए कुछ तहाइफ भी उनके हमरा कर दिए। अमरीकी फ़ज़ाई कंपनी पेन एम ने इन्हें फ़र्स्ट क्लास में अमेरिका का सफ़र करवाया। इनके लिए पाकिस्तानी खाने का ख़ास इंतज़ाम किया और उनके हमरा उर्दू बोलने वाला एक पाकिस्तानी कर दिया ताकि उनका सफ़र आसानी से कट सके। बशीर अहमद ऊंट गाड़ीबान, जिसे अब बशीर सारबान कहा जाने लगा था, लंदन से होते हुए अमेरिका पहुंचे। लंदन और न्यूयॉर्क दोनों मकामात पर बशीर सारबान को सरकारी मेहमान का प्रोटोकॉल दिया गया। अमेरिका में उनका इस्तकबाल करने वालों में अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर अजीज़ अहमद भी शामिल थे। बशीर अहमद का यह दौरा तकरीबन 2 हफ्ते जारी रहा। नायब सदर जॉनसन ने उनसे अपनी मुलाकात की तजदीद की।
جانسن نے بشیر احمد کو دیکھ کر ان سے تکلفاً کہا کہ افسوس ہے کہ آج یہاں کا موسم خراب ہے اور خنک ہوائیں چل رہی ہیں۔ بشیر احمد نے ترجمان کی مدد سے نہایت کرینے سے جواب دیا، جب تک لوگوں کے دلوں میں جذبات کی گرمی ہے، سرد ہواؤں سے کچھ نہیں ہوتا۔ بشیر احمد کو نیو یارک میں والڈروف اسٹور یا ہوٹل میں ٹھہرایا گیا اور انہیں اقوام متحدہ کے صدر دفاتر اور امپائر اسٹیٹ بلڈنگ کی سیر کروائی گئی۔ ان کی ملاقات امریکہ کے ایک سابق صدر ہیری ایس ٹرومین سے بھی کروائی گئی، جو بشیر احمد سے مل کر بہت خوش ہوئے۔ امریکی ذرائع ابلاغ کو جب بشیر ساربان کی امریکہ آمد کی خبر ملی تھی تو وہ اسے ایک دلچسپ واقعہ سمجھے تھے اور انہوں نے اپنے مزاح نگار کالم نگاروں اور بشیر ساربان کے دورے کی کوریج کے لیے مخصوص کر دیا تھا۔ مگر اس دورے کے دوران بشیر ساربان، جو بالکل بھی پڑھے لکھے نہیں تھے، اپنی ذہانت سے بھرپور باتوں سے امریکی ذرائع ابلاغ کو بڑا متاثر کیا۔ ابراہم لنکن کی یادگار پر بشیر احمد نے کہا، جب کوئی شخص اپنے ملک کے لیے جان قربان کر دیتا ہے اور ملک اس کی خدمات کو سراہتا ہے تو ایک ایسی ہی یادگار بنا دی جاتی ہے جو قیامت تک قائم رہتی ہے۔ امریکی کانگریس کو دیکھنے کے بعد بشیر احمد نے کہا کہ جب بہت سے لوگ مل کر کسی مسئلے کو سلجھانے کی کوشش کرتے ہیں تو اس کا حل بہتر نکلتا ہے۔ ایک دماغ سے غلطی کا امکان ہے، لیکن جب ہزاروں دماغ ایک ساتھ مل کر کام کریں تو غلطیوں کا امکان بہت کم رہ جاتا ہے۔ انہوں نے مجمع میں ایک لڑکی کو دیکھ کر کہا کہ بیٹی کی مثال گھر میں اس طرح ہوتی ہے جیسے موسموں میں بہار کا موسم ہوتا ہے۔ ان سے پوچھا گیا کہ اونٹ کیسا جانور ہے تو انہوں نے ہنستے ہوئے کہا کہ اونٹ کی مثال عورت کی طرح ہے جس کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ اس کا اگلا قدم کیا ہوگا۔ بشیر احمد جہاں کہیں بھی گئے دلچسپ باتوں کے پھول برساتے گئے۔ امریکی ذرائع ابلاغ نے لکھا کہ یہ یقین کرنا خاصا مشکل ہے کہ بشیر احمد ایک ان پڑھ شخص ہے۔ ٹائم میگزین نے لکھا کہ بشیر احمد نے عوام اور اخباری نمائندوں سے نمٹنے میں ایک مغل شہزادے کی سی آن بان سے کام لیا۔ خود بشیر احمد کے ترجمان سعید خان نے کہا کہ بشیر اس روانی اور فصاحت سے باتیں کرتے تھے کہ ان کا ترجمہ کرنا مشکل ہو جاتا تھا۔ بشیر احمد کو امریکہ کے مختلف اداروں نے بہت سے تحفے دیے، جن میں فورڈ کمپنی کی جانب سے دیا گیا ایک ٹرک بھی شامل تھا جس پر سفید اور سبز رنگ کر کے اسے پاکستانی پرچم سے ہم آہنگ کیا گیا تھا۔ لنڈن بھی جانسن نے بشیر ساربان کے بیٹے کے لیے ایک سپورٹ سائیکل بھی بطور تحفہ پیش کی۔ جانسن نے بشیر احمد کو ہاتھ میں پہننے والی ایک سنہری علام والی گھڑی بھی پیش کی جو بشیر کو بہت پسند آئی۔ لنڈن بھی جانسن نے سفیر کے اختتام پر بشیر ساربان کو عمرہ کروانے کی پیشکش کی۔ بشیر ساربان لنڈن بھی جانسن کی اس عنایت پر اشکبار ہو گئے اور انہوں نے امریکی نائب صدر کی یہ پیشکش قبول کر لی۔ چند ماہ بعد مارچ 1962 میں امریکی صدر کی اہلیہ مسز جیکولین کینیڈی اور ان کی بہن رازی وال نے پاکستان کا خیر سگالی دورہ کیا۔ ان کا یہ دورہ 21 مارچ 1962 کو لاہور سے شروع ہوا، جہاں ان کا پرجوش استقبال کیا گیا۔ دورے کے آخری مرحلے میں مارچ 1962 کو وہ کراچی پہنچی۔ اسی روز انہوں نے کراچی کے ایوان صدر میں امریکہ کے نائب صدر لنڈن بھی جانسن کے دوست بشیر ساربان سے ملاقات کی۔ اس موقع پر بشیر ساربان نے اپنی بیوی اور بچوں سے مسز کینیڈی کا تعارف کروایا اور انہیں اپنے اونٹ غازی پر سیر کی دعوت دی۔ مسز کینیڈی نے یہ دعوت بڑی خوش دلی سے قبول کی اور اپنی بہن کے ساتھ ایوان صدر کے لان میں 5 منٹ تک بشیر کے اونٹ کی سواری کی۔ مسز کینیڈی اس سواری سے بہت خوش ہوئیں اور انہوں نے اس اونٹ کے ساتھ کئی تصاویر بھی بنوائیں۔ 1971 میں جب ضیاء محی الدین نے پاکستان ٹیلی ویژن سے اپنا مشہور شو شروع کیا تو انہوں نے اس پروگرام میں بشیر ساربان کو بھی مدعو کیا۔ انہوں نے بشیر ساربان سے پوچھا کہ انہوں نے پاکستان واپس آ کر اونٹ گاڑی چلانا کیوں چھوڑ دیا ہے، تو بشیر ساربان نے بے ساختہ جواب دیا کہ مجھ سے جانسن نے کہا تھا کہ پاکستان واپس جا کر میری پوزیشن کا خیال رکھنا۔ 1963 میں جان ایف کینیڈی کے قتل کے بعد لنڈن بھی جانسن امریکہ کے صدر بن گئے اور اس عہدے پر وہ سن 1968 تک فائز رہے۔ 22 جنوری 1973 کو جب لنڈن بھی جانسن کا انتقال ہوا تو میڈیا کو بشیر ساربان ایک بار پھر سے یاد آ گئے۔ وہ کراچی میں امریکی قونصل خانے میں مدعو کیے گئے، جہاں انہوں نے لنڈن بھی جانسن کے انتقال پر رکھی گئی تعزیتی کتاب میں اپنے تاثرات رقم کیے۔ اس کے بعد بشیر ساربان ایک بار پھر سے غربت اور گمنامی کے اندھیروں میں گم ہو گئے اور 14 اگست 1992 کو جب ان کا انتقال ہوا تو بہت سے لوگوں کو یہ بھی یاد نہیں تھا کہ اس گمنام شخص کی خبریں اور تصاویر کبھی دنیا بھر کے اخبارات میں صفحہ اول کی زینت بنی تھیں۔
BBC کے رپورٹر عقیل عباس جعفری کہتے ہیں کہ وہ لانڈی 36B میں 120 گز کے مکان میں رہتے تھے. وہاں میرے تایا بھی تھے جہاں آتے جاتے بشیر ساربان نظر آ جاتا تھا اور اس سے بات بھی ہوتی تھی. اس کے نالائق اور لالچی بیٹوں اور رشتہ داروں نے سب چھین لیا تھا. وہ پھر پہلے جیسا تنگ دست ہو گیا. آج بات ہوئی تو اس کا چہرہ سامنے آ گیا. اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت. آپ سے ملاقات ہوگی پھر ایک نئے موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.